बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मौजूद हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइंस। तारीख़ है आज 16 महीना नवंबर का और दिन है मंगल का सन 2021। बढ़ते हैं आलमी मंजरनामे की जानिब। बरतानिया ने कहा है कि रूस तसादम पर उतर आया है और इसके नताइज ख़तरनाक होंगे। भारत पर दबाव चाइना का इस कदर बढ़ा कि भारत मदद लेने के लिए इसराइल भागता हुआ चला गया। यूरोप में एक रिपोर्ट ने सबको हिलाकर रख दिया कि फ़िज़ाई आलूदगी के बायस हर साल 3,07,000 लोग फ़िज़ाई आलूदगी के बायस मौत के मुंह में चले जाते हैं। बल्गारिया के नए इंतखाबात में हाल ही में तश्कील दी जाने वाली एक नई जमात, जिसका नारा ये था कि हम तब्दीली लाने निकले हैं और एंटी करप्शन के ख़िलाफ़ नारा लेकर ये जमात मैदान में उतरी और इसने मैदान मार लिया है। अब तक की इतलात के मुताबिक फ्रांस ने यूके को कहा है कि वो हमें इमिग्रेंट्स के हवाले से डिक्टेशन ना दे और ना सबक पढ़ाए। भारत की सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म जारी किया है कि दिल्ली शहर, जो कि इंतहाई आलूदा हो चुका है, शहरियों को हिदायत की है कि वो घरों में रहकर काम करें और दफातर में ना जाएं, काम की जगहों पर ना जाएं। यूरोपीय यूनियन की ठन गई है बेलारूस के साथ और हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं महाजरीन को लेकर। पाकिस्तान का दुबई के एयर शो में कसीरुल जहती तैयारा सबकी तवज्जो का मरकज़ बन गया। कराक्रम नामी ये तैयारा सलाहियत रखता है 800 किलोमीटर फ़ी घंटा परवाज़ का और 1200 किलोमीटर बुलंदी तक ये जा सकता है। अमेरिका ने एक दहाई के बाद भारत के लिए अपनी परवाज़ें बराह रास्त बहाल करती हैं। आईसीसी ने बेहतरीन बेस्ट टीम जो है वर्ल्ड टीम वो चुन ली है ये टूर्नामेंट की, और पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम को एजाज़ मिला है कि आईसीसी ने टीम ऑफ द वर्ल्ड बेस्ट टीम ऑफ द टूर्नामेंट का कप्तान भी बाबर आजम को बना दिया है। इसमें दुनिया भर के सफ़े अव्वल के टॉप के खिलाड़ी शामिल हैं। भारत का कोई एक भी खिलाड़ी इसमें जगह नहीं बना सका। पाकिस्तान के स्टार बाउलर शहीन शाह अफरीदी 12वें नंबर पर खिलाड़ी हैं इस टीम में। अमेरिका अगर तेल के महफूज ज़खायर को काम में ले आए तो पेट्रोल दुनिया में सस्ता हो सकता है। ये मुतालबा किया है अमेरिकी सेनेट के मेंबर शोमर ने। आलमी जूनियर वर्ल्ड कप हॉकी का खेला जा रहा है भारत के शहर भुवनेश्वर में और पाकिस्तानी टीम और ऑफिशियल्स को भारत ने वीज़े जारी कर दिए हैं। एक अदाकार हैं विल स्मिथ, उन्होंने दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा, इसकी 2000 सीढ़ियाँ पैदल चढ़कर एक नई तारीख रकम करती है। 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस दुबई में जारी है, जिसमें बरतानिया के साथ मुआहदा जो है पाकिस्तान के मुजरमों को हवालगी का, उस पर बातचीत जारी है कि किस तरह से बरतानिया की अदालतों से मदद ली जा सकती। ये था बैनुल अक़वामी मंजरनामा। बढ़ते हैं प्यारे वतन पाकिस्तान की जानिब। कल से जनाब बड़ा चर्चा है पाकिस्तान में एक जज के इंकशाफात का। जी नाज़रीन, हुआ क्या कि गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना एम शमीम, उन्होंने अपना एक बयान हल्फी लंदन में नोटरी पब्लिक से साइन करवाया, जिस पर यह लिखा कि मेरे पास गिलगित बल्तिस्तान में चीफ़ जस्टिस साकिब निज़ार, साबिक सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस, अहलिया समेत आकर ठहरे थे। हमारे लॉन में बैठे गेस्ट हाउस के वो चाय पी रहे थे। उन्होंने मेरे सामने अपने रजिस्ट्रार को फ़ोन किया, फिर एक जज हाई कोर्ट के थे उनको फ़ोन किया और उनको कहा कि जब तक जनरल इलेक्शन ना हो जाएं नवाज़ शरीफ को और मरीम नवाज़ को बाहर नहीं निकलना चाहिए, इनकी ज़मानत ना ली जाए। इस पर कल से बड़ी बगलें बजा रही हैं। नून लीग ने शादियाने बजाए। मरीम नवाज़ की भी हस्बे तवक्को ट्वीट आ गई कि अल्लाह जब चाहता है जिसको सुरखरू कर देता है, और जब एक आदमी सब्र करता है तो उसका फिर सब्र जो है अल्लाह ताला भी देखते हैं। तो लेकिन जनाब अब क्या हुआ, उस पर एक पेंडोरा बॉक्स खुल गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अतर मिनुल्लाह, उन्होंने नोटिस लिया फौरी तौर पर। आज उन्होंने तलब कर लिया था राना शमीम को भी और अंसार अब्बासी, जिन्होंने ये ख़बर जंग अखबार में ब्रेक की, उनको भी, और जंग और जियो के ग्रुप एडिटर मीर शकील उर रहमान को। अदालत ने अटारनी जनरल समेत इनको कटहरे में बुलवाया और पूछा कि आपने कैसे एक हल्फनामे को स्टोरी बना दिया, आपने कैसे इसको लीड बना दिया,
اب جناب عدالت نے کہا ہے کہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے کہ بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ جو مریم نواز کا کیس زیر سماعت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی گئی ہے. جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ جس جج کا آپ نے نام لیا ہے نا اور میرا، ان دنوں میں جب یہ کیس زیر سماعت تھا نواز شریف کا اور مریم نواز کا، ان تاریخوں میں جن کا ذکر آپ نے کیا کہ جسٹس ثاقب نثار آپ کے بقول آپ کے پاس ٹھہرے ہوئے تھے گلگت بلتستان میں، جسٹس اطہر من اللہ کہتے ہیں میں اور وہ مذکورہ جج وہ تو دونوں ملک سے باہر تھے، ہم چھٹیوں پر تھے، تو آپ نے کیسے یہ سارا کچھ جو ہے وہ کھیل تراش لیا. تو اب جناب لگتا یہی ہے بظاہر کہ جج صاحب کو لینے کے دینے پڑ گئے ہیں، اور آج جج صاحب عدالت کے بلانے کے باوجود پیش نہیں ہوئے، ان کی جگہ ان کا بیٹا پیش ہوا. اس نے عدالت کو کہا کہ میرے ابا جی کل ہی واپس پہنچے ہیں وطن، تو وہ بیمار ہیں. یہ تھی جناب تفصیل. ادھر اسٹینڈنگ کمیٹی قومی اسمبلی کی برائے اطلاعات، اس کے جو جاوید لطیف ہیں نون لیگ کے ایم این اے، انہوں نے بھی رانا شمیم کو، جسٹس ثاقب نثار کو اور انصار عباسی سب کو بلوا لیا ہے. نواز شریف کی زرعی اراضی نیلام کرنے کے لیے نوٹس لگ گئے ہیں ان کی رہائش کا جاتی امرا پر، کرکی کے لیے، نیلامی کے لیے، کیونکہ ان سے 180 کروڑ جرمانے کی رقم سرکار نے وصول کرنا ہے. کل جناب خبریں آئی ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی ملاقات ہوئی ہے ناراض اتحادیوں سے اور ان کو منا لیا گیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ کل پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلایا جائے گا. کہا یہی جا رہا ہے کہ نواز شریف کے بحران کے بعد یہ جو ایک نیا بحران حکومت کو درپیش تھا اتحادیوں کے روٹنے کا، اس میں حکومت سرخرو ہوئی ہے، اتحادیوں کے تحفظات دور ہو چکے ہیں. مونس الہی نے رائے دی پرویز الہی کو کہ حکومت کو ٹائم دیں. طارق بشیر چیمہ جو وفاقی وزیر ہاؤسنگ ہیں کاف لیگ کے، انہوں نے مخالفت کی کہ حکومت کو ٹائم نہیں ملنا چاہیے. شرجیل میمن کو دبئی ایکسپو میں جانے کی عدالت نے اجازت دے دی ہے اور ان سے شورٹی بانڈ طلب کر لیا ہے. کے پی کے وزیر اعلیٰ نے 1 ہفتے کا وقت دیا ہے کرپٹ اہلکاروں کو فوری طور پر نکالنے کے لیے. زریں غزل عمر شریف کی اہلیہ روتے ہوئے کہنے لگی کہ میری دنیا بدل چکی ہے عمر شریف کے جانے کے بعد، میں نے 40 دن ہو گئے ہیں کچھ کھایا پیا نہیں ہے. وکلاء نے سیالکوٹ بار میں ہنگامہ کیا اور اسسٹنٹ کمشنر سونیا صدف کے دفتر پر دھاوا بول کر توڑ پھوڑ کر دی. عراق کی ایک ایئر لائن نجف سے لاہور کے لیے پروازیں شروع کرنے جا رہی ہے. فیصل آباد ایک بار پھر آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر آ گیا ہے. بھارتی 20 ماہی گیر جو رستہ بھول کر پاکستان کی حدود میں آ گئے تھے ان کو واپس کر دیا گیا ہے. یہ تھیں جی آج کی قومی خبریں. آخر میں گجرات کی ایک بڑی خبر یہ ہے کہ ڈی ایس پی کھاریاں اور جناب ایس ایچ او صدر کھاریاں فراست اللہ چٹھا دونوں کو آئی جی پنجاب نے تبدیل کر دیا ہے، معطل کر دیا ہے. قصہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ڈنگا کے نواحی گاؤں کے ایک شہری کے گھر پولیس نے ریڈ کیا تھا. اس وقت ایس ایچ او مجاہد عباس تھے، تو انہوں نے خود نہیں، ان کے کسی دوست نے آئی جی کو شکایت کی تھی کہ ہمارے گھر میں، میرے دوست کے گھر میں پولیس نے ناجائز طور پر چھاپا مارا، چار دیواری کا تقدس پامال کیا. اب اس شخص کی درخواست تھی ایس ایچ او کے پاس، کھاریاں فراست اللہ چٹھا کے پاس. ایس ایچ او اس وقت کے مجاہد عباس کے خلاف پرچے کے اندراج کے لیے جو پرچہ نہیں دیا گیا، اس پر آئی جی کی کھلی کچہری میں اس شہری نے شکایت کی، جس پر ڈی ایس پی کھاریاں ایس ایچ او صدر کھاریاں کو معطل کر دیا گیا. سرائے عالمگیر میں ایک نوجوان حسن علی کو مخبری کے شبے میں کہ اس نے ڈرگ بیچنے والوں کی مخبری کی تھی، اس پاداش میں ڈرگ مافیا نے موت کے گھاٹ اتار دیا بڑی بری طرح سے، اور اس کے اعضاء کاٹے ہوئے تھے اور اس کی لاش کھیتوں سے برآمد ہوئی. ڈنگا میں ایک ٹیکسی ڈرائیور کو اس کے گھر کی دہلیز پر قتل کر دیا گیا. موسیٰ الہی کاف لیگ کے امیدوار حلقہ N71 سے، انہوں نے کل جاگل میں چودھری محسن کھٹانہ کی رہائش گاہ پر ایک اکٹھ میں خطاب کرتے ہوئے بڑی تند و تیز اور گرم باتیں کی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ان لوگوں کا رستہ روکیں گے اور ان لوگوں کی دکانداریاں نہیں چلنے دیں گے جو لوگوں کے خون پسینے سے اپنی دکانداریاں چلاتے ہیں. اور ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم ان لوگوں کو بے نقاب کریں گے جن کے گھر میں ایک ہی چھت کے نیچے قاتل اور مقتول دونوں کا ساتھ دیا جاتا تھا. ایک دروازے سے قاتل داخل ہوتا تھا، دوسرے دروازے سے مقتول کو تسلی دے کے نکال دیا جاتا تھا. بڑا معنی خیز بیان ہے موسیٰ الہی کا. ان کا اشارہ کس کی جانب تھا؟ سمجھنے والے خوب سمجھتے ہوں گے. بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا سمارٹ ہیڈ لائن. میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے اور میرا ساتھ دیجئے. سلامت رہیں. بہت شکریہ.